अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। मैं हूँ रबिया कासिम, आप देख रहे हैं रबिया कासिम व्लॉग। आज के हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की रूटीन शेयर करती हूँ अपने बहन भाई के साथ। मामा के घर आई हुई, मामा के छत पे पौधे चेक कर रही थी। माशाल्लाह इतने बड़े हो गए। पुदीना, लहसुन, जो है आलू मामा ने जो लगाए हुए थे सारे, माशाल्लाह पौधे इतने प्यारे हुए थे ना। उनको देखने के लिए मैं छत पे आई हुई हूँ। सोचा कि वीडियो स्टार्ट की जाए इधर से ही। मौसम देखे माशाल्लाह बड़ा अच्छा था। धुंध अभी भी थी। धुंध तो वैसे भी 3-4 दिन हो गए, इतनी ज़्यादा हो रही थी दिन को। और मेरे वॉइस से अभी भी आपको पता चल रहा होगा कि मुझे सांस की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम बनी हुई है। सांस मुझे अभी भी ठीक तरह नहीं आ रही। और छोटे भाई की फरमाइश है कि आप मुझे आज तैमूर वाली बिरयानी बना के दो। तो बिरयानी बनाने लगी थी। सोचा कि चलो बहन भाइयों के साथ शेयर की जाए। मैं बिरयानी बनाने लगी थी। गैस तो आज कम से कम महीना और आ ही नहीं रही इधर, तो लकड़ियों पे बनानी है। तो सोचा कि चलो बिरयानी बनाने लगी थी तैमूर वाली, तो लकड़ियों पे बनाने लगी थी। बहन भाइयों के साथ शेयर करती हूँ। वैसे भी काफ़ी दिनों बाद छत पे आई हूँ तो बड़ा अच्छा लग रहा था। तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो रही थी, तो भाई कह रहा था कि आपने बिरयानी बनानी है, आप ही मुझे बना के दो। तो बोला कि चलो मैं बना देती हूँ। वैसे भी जो है ना उठी हूँ, छत पे आई हूँ, तो चलो बना देती हूँ बिरयानी इसको। तो आग के आगे बहना है तो जो है ना तबीयत भी ज़रा ठीक ही रहेगी। जैसे जैसे बिरयानी बनती है वो भी अपने बहन भाई को दिखाती हूँ कि लकड़ियों पे मैं कैसे बिरयानी बनाऊँगी। तो लाइट का भी काफ़ी दिनों से इशू हो रहा है, कभी आ रही कभी जा रही है। 5 मिनट आती है 1 घंटा ले जाते हैं, 5 मिनट आती है 1 घंटा ले जाते हैं। इस तरह ही जो है ना गैस का बिजली का इशू बना हुआ है हमारे इधर। और अपने बहन भाइयों को पता है तबीयत मेरी का भी क्या, मेरी तबीयत भी कितने दिनों से इतनी ज़्यादा ख़राब है। अभी भी मेरी तबीयत नहीं थी ठीक हो रही। अब मैं आ गई किचन में, तो आग जलाने लगी थी। तो सोचा कि चलो स्टार्ट ही की जाए इधर से। जिस तरह बिरयानी बनाऊंगी, लाइट ऑफ हो गई थी हमारी फिर, तो एक ही मोबाइल की लाइट ऑन की हुई थी। तो जैसे जैसे बिरयानी बनती है दिखाती हूँ। सोचा कि जल्दी स्टार्ट करूँगी बिरयानी बनाना, लाइट नहीं ऑफ होगी, लाइट होगी। तो जैसे किचन में आई हूँ 3 का टाइम था, तो नाल ही लाइट ही ऑफ होगी। तो देखे ऐसा लग रहा है कि पता नहीं रात का टाइम है, तो दिन का 3 का टाइम था। चलो स्टार्ट करते हैं, आग जलाते हैं। कोशिश तो करती हूँ, आग तो मुझसे जलती नहीं। मामा को बोलूँगी या भाभी को बोलूँगी कि लकड़ियाँ जला दे। तो वैसे तो मैं कोशिश करने लगी थी कि जो है ना लकड़ियाँ जलाऊँ, तो हस्बैंड शोहे बने थे। मैंने ऐसे हाथ ऊपर लगाया, मेरा हाथ बाद में जला। उस टाइम तो पता नहीं चला, बाद में पता चला। और ना खाना बनाते बनाते मुझे ज़्यादा फील हो रहा था कि मेरी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही है। तो बुखार इतना तेज़ हो रहा था और मेरा जिस्म इतना कांप रहा था कि मुझे कोई समझ ही नहीं थी आ रही कि मैं क्या करूँ। तो सर को इतनी ज़्यादा दर्द, तो ऐसे तो मैं वैसे जैसे मरने वाली हो गई थी, इस तरह की मेरी इतनी बुरी हालत। तो कासिम तो कह रहे थे कि बस अब छोड़ दो, अब बिस्तर में चले जाओ, मामा बना लेगी। तो मामा की भी तबीयत नहीं थी ठीक। तो मैंने बोला कि नहीं बिरयानी तो बना के ही उठूँगी। तो देखते हैं अब क्या होता है, बनती है या हॉस्पिटल जाती हूँ, क्या होता है। और देखें आग ने भी इतना तमाशा मेरे साथ लगाया हुआ था, कभी जल रही थी कभी बुझ रही थी। ये मसाले मैं डालने लगी थी, साबुत मसाले हैं। तो जल्दी जल्दी बिरयानी बनाती हूँ और बिरयानी बना के चलती हूँ हॉस्पिटल की तरफ, क्योंकि तबीयत इतनी कुछ ज़्यादा ख़राब हो गई थी, कुछ समझ नहीं थी आ रही। तो सांस की भी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, और शायद आग की वजह से, धुएँ की वजह से ना सांस में इतनी प्रॉब्लम हो रही थी, सांस में बहुत मसला आ रहा था। तो हस्बैंड कह रहे थे कि वो मेरे साथ ज़िद कर रहे थे, लड़ाई कर रहे थे कि क्यों आप बैठी हुई, आप उठ जाएँ, आप चलें, मैं आपको लेके जाता हूँ हॉस्पिटल। तो मैंने बोला कि नहीं बस 10-15 मिनट का काम है, 10-15 मिनट में बिरयानी बना के फिर चले जाएंगे। तो बस इधर तो मेरा एंड हो गया था, बस मैं मरने वाली हो गई थी। फ़ौरन मुझे हॉस्पिटल ले गए थे। बिरयानी शिरयानी मैंने बनाई, बस दम लगा के मैं फिर चली गई हॉस्पिटल। हॉस्पिटल उधर जाके फिर मुझे एक ड्रिप उधर लग गया, एक फिर मैं घर ले आई हूँ। मैं ना कंबल वगैरह कोई चीज़ नहीं थी ले गई, ऊपर चादर भी बड़ी नहीं थी लेके गई उधर, इतनी ज़्यादा मुझे ठंड लग रही थी। तो वो कासिम के कज़न का हॉस्पिटल था, तो उसने बोला कि आप घर ले जाए तो घर एक लगा लें। तो 5 दिन का मैंने अब कोर्स करना है, ड्रिपों का इंजेक्शन लगने हैं मुझे। तो सोचा था कि आज मैं वीडियो बनाऊंगी, अच्छी सी बिरयानी बनाऊंगी, तो साथ साथ जो है ना वीडियो शूट कर लूँगी, पर इस तरह तो हो नहीं सका। लाइट भी ऑफ हो गई थी और आग ने भी तमाशा लगाया हुआ था, और तबीयत भी इतनी कुछ ज़्यादा ख़राब हो गई थी मुझे। कुछ अब वॉइस भी जो है ना बड़े मुश्किलों से रिकॉर्ड कर रही हूँ।
تو جو ہے نا وائس بھی مجھ سے نہیں ریکارڈ ہو رہا، تو کوشش کر رہی ہوں کہ فل ہو جائے، اگر فل ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہ ہوا تو پھر بس اتنا ہی ہوگا، کیونکہ اتنے دنوں بعد ویڈیو بنائی ہے تو ویڈیو تو میں پھر آج اپلوڈ کر کے رہوں گی، کیونکہ جو ہے نا ویسے بھی 2-3 دن ہو گیا کوئی نہیں بنائی، تو سوچا کہ گھر آ کے شاید طبیعت ٹھیک ہو جائے، تو اس طرح پھر بھی نہیں ہوا، گھر آ کے کچھ زیادہ ہی طبیعت خراب ہوگی، تو اب جو ہے نا ہسبینڈ لے گئے تھے ہاسپٹل، ادھر ڈرپیں وغیرہ بھی لگی ہیں، 3 انجیکشن بھی لگی ہیں، اب 5 دن ایسے ہی ہاسپٹل میں ہی جو ہے نا ڈرپیں وغیرہ لگاؤں گی، انجیکشن وغیرہ لگیں گے، تو ڈبل نمونیا ہو گیا نا، اس کی وجہ سے پھر اس کا کورس ہوگا، سانس کا بھی اتنا زیادہ مسئلہ ہو رہا تھا، وائس تو ریکارڈ نہیں تھا ہو رہا، تو پہلے سوچا کہ رہنے دیتی ہوں، پھر کیا بولا کہ نہیں جو ہے نا ویڈیو اگر بنائی ہے تو وائس بھی پھر ریکارڈ کر ہی لیتی ہوں اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اتنی محنت کر رہی ہوں، تو پلیز پلیز میرے لیے دعا بھی کیا کرے، تو اور میری ویڈیو کو لائک کیا کرے، شیئر کیا کرے، دیکھ لیں آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے میری طبیعت بھی، پر پھر بھی میں ویڈیو بنا رہی ہوں اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اور آپ لوگوں کے لیے میں صرف اتنی محنت کرتی ہوں، تو جو ہے نا سانس تو شاید ویڈیو میں آپ کو پتہ چل ہی رہا ہوگا کہ کس طرح مجھے ابھی بھی سانس آ رہی ہے، تو بیٹھ کے اکیلے روم میں جا کے وائس ریکارڈ کر رہی ہوں، پھر بھی مجھے جو ہے نا بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا تھا، تو جو ہے نا بس کھانا ادھر میرا بن رہا تھا، کھانا جیسے ہی بنتا ہے تو پھر ہسبینڈ اور میں دونوں ہی چلے جائیں گے ہاسپٹل، کیونکہ ویڈیو تو میں نے پہلے بنا لی تھی، وائس میں ابھی ریکارڈ کر رہی ہوں، تو ابھی میں صرف تیویں لگا رہی تھی، تیویں لگا کے دم لگانے لگی ہوں، تو دم لگا کے پھر چلتے ہیں ہاسپٹل کی طرف، تو بھابی نے پھر چیک کی تھی بریانی کیسی بنی ہے کیسی نہیں، دم انہوں نے اتارا تھا، تو جو ہے نا پھر میں نے تو کھائی کوئی نہیں تھی کیونکہ میں چلی گئی تھی، اسی لیے تو بچوں وغیرہ نے بھائی نے تو وہ بھی کہہ رہا تھا کہ اگر اتنی زیادہ طبیعت خراب تھی تو آپ رہنے دیتی، آپ نے کیوں بنائی ہے، میں نے تو ویسے بولا کہ آپ اچھی بناتی ہو تو آپ ہی بنانا، اور پلیز پلیز میرے لیے دعا کریں، میں جلد سے جلد ٹھیک ہوں اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو بناؤں، تو ٹھنڈ تو بہت زیادہ ہو رہی ہے ہمارے ادھر، تو اتنی زیادہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ گجرات میں ٹھنڈ ہو رہی ہے، تو گاؤں میں گئے ہیں ادھر اتنی زیادہ ٹھنڈ تھی، مثلاً کہ دریا پاس تھا ہمارے گھر کے پاس، تو اس طرح نہیں تھا ہوتا جتنا ادھر گھر آ کتنی زیادہ ٹھنڈ ہے، تو ادھر بھی تھی، پر ادھر یہ تھا نا کہ میں ساتھ ساتھ جو ہے نا ادھر انجیکشن وغیرہ کورس بھی ادھر بھی کر رہی تھی، پر جیسے گھر آئی ہوں تو گھر آ کے تو کچھ زیادہ ہی طبیعت خراب ہو گئی تھی، ادھر جیسے ہی ہم کتنا انجوائے کیا بچوں کے ساتھ، ہیڈ پہ گئے، دریا پہ گئے، زمینوں پہ، تو اس طرح میری طبیعت نہیں تھی خراب ہوئی، جس طرح گھر آتے سال ہی میری اتنی کچھ زیادہ طبیعت خراب، باہر تو اتر ہی نہیں تھا رہا، ادھر باہر نہیں تھا ہوتا، بس ویسے ہی کھانسی زکام گلا خراب اور درد، تو باہر نہیں تھا اتنا زیادہ، پر گھر جس طرح ہی آئی ہوں باہر، اب ہسبینڈ صاحب مجھے ڈرپ لگانے لگے تھے، ایک آپ کو بتایا تھا ادھر ہاسپٹل ہی لگ گئی تھی، تو ایک ابھی میں گھر ماما کے گھر ہی آ گئی تھی سیدھی، ماما کو ٹینشن لگ گئی تھی، ماما کہہ رہی تھی کہ ابھی ادھر ہی رکنا ہے، آپ نے کوئی نہیں جانا گھر، تو جو ہے نا ادھر ہی ڈرپ لگواؤ، تو ماما پاس کھڑی تھی، ہسبینڈ صاحب ڈرپ لگا رہے تھے، تو بچے اتنے زیادہ پریشان ہو گئے تھے، حیدر اتنا زیادہ پریشان تھا کہ پپھو کو کیا ہو گیا ہے، حیدر تو رونے بھی لگ گیا تھا، کیونکہ وہ بچے ہیں نا، بچوں کو برداشت نہیں ہوتا ہے اس طرح میری حالت دیکھ کے نا، تو ویسے بھی حیدر اور رحیم میرے سے بہت زیادہ کرتے ہیں، میں حیدر سے بہت کرتی ہوں، حیدر تو میری جان ہے، پر حیدر دیکھ کے تو وہ رونے لگ گیا کہ پپھو کو کیا ہوا ہے، جیسے میری طبیعت خراب ہے دیکھ لے، اتنی لمبی میں نے ویڈیو بنا لی ہے اپنے بہن بھائیوں کے لیے، تو آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کے سامنے ہی ہے میری طبیعت اور میری حالت، کل تو میں ادھر ہاسپٹل ہی جو ہے نا ڈرپ لگواؤں گی، ادھر ہی جو ہے نا انجیکشن بھی ادھر ہی لگیں گے، تو میڈیسن لے کے آئیں گے ساتھ، وہ بھی ابھی کھانا شانا کھا کے میڈیسن بھی کھائیں گے، تو پھر ریسٹ کریں گے، صبح پھر جائیں گے شام کو، تو پھر وہ قاسم کا کزن ہی ہے جس سے اب کورس کر رہی ہوں، وہ ڈاکٹر ہے، تو اس کا ادھر ہی ساتھ ہی جو ہے نا کلینک ہے، اس سے ڈرپیں وغیرہ لگواؤں گی، اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ریکویسٹ ہے پلیز پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیا کرے، میری ویڈیو کو لائک کیا کرے، میری فل ویڈیو کو واچ کیا کرے، میری ویڈیو پہ ویو بہت کم آتے ہیں، پلیز پلیز میری ویڈیو کو فل دیکھا کرے، اور میری ویڈیو کو لائک بھی کیا کرے۔
آپ لوگوں کے لیے میں ویڈیو بناتی ہوں، اگر آپ نہ دیکھیں تو پھر میرا ویڈیو بنانے کا کوئی فائدہ تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے، اتنی محنت کر رہی ہوں، طبیعت آپ دیکھا تھا گاؤں بھی اتنی زیادہ طبیعت خراب تھی، پھر بھی میں ویڈیو بنا رہی تھی۔ تو اگر آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہو اسے لائک کرنا، شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا، بیل آئکن دبانا مت بھولنا کہ میری نئی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اب دے مجھے اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اللہ حافظ۔